پشاور ہائی کورٹ نے آرمی پبلک اسکول کے شہید بچوں کی اہلیہانہ کو معاوضہ دینے سے متعلق فیصلہ سنا دیا۔ ہائی کورٹ کے فیصلے میں وفاقی اور صوبائی حکومتوں کو شہید بچوں کے والدین کو فوری معاوضہ دینے کا حکم دیا گیا ہے۔ فیصلے کے مطابق متاثرین کو شہید سٹاف یا سانحہ کوئٹہ میں شہید وکلاء کی اہلیہانہ کو دیے جانے والے معاوضہ کے برابر امداد دی جائے۔ فیصلے میں کہا گیا ہے کہ ثابت ہوتا ہے کہ صوبائی حکومت نے شہید بچوں کے والدین کو معاوضوں کی ادائیگی میں امتیازی سلوک برتا۔ ریکارڈ کے مطابق شہید پرنسپل اور دیگر سٹاف ممبران کی اہلیہانہ کو سینٹ کی میٹنگ کے بعد معاوضہ دیا گیا۔ پشاور ہائی کورٹ میں درخواست شہید بچوں کے والدین کی جانب سے دائر کی گئی تھی، جس میں انہیں خصوصی پیکج دینے کی استدعا کی گئی تھی۔ مسرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔